कुरान पढ़ाओ कुरान पढ़ाओ कुरान पढ़ाओ कुरान पढ़ाओ। माँ की दुआ का अगर असर देखना चाहते हो तो माँ की दुआ में तासीर क्या है इस वाक़ये से आप समझ सकते हैं। माँ की दुआ में असर कितना है आप इस वाक़ये से समझ सकते हैं, मुलाहज़ा कर सकते हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु व तस्लीम ने रब की बारगाह में हाथ उठाकर अर्ज़ की, मौला मैं उस शख्स को देखना चाहता हूं इस दुनिया में जो मेरा जन्नत के अंदर पड़ोसी बनेगा, उसका मैं दीदार करना चाहता हूं, उसको मैं देखना चाहता हूं। अच्छा, अपने पड़ोसी को देखना चाहता है मूसा, जन्नती पड़ोसी से मिलना चाहता है। हाँ परवरदिगार, मैं उससे मिलना चाहता हूं, मैं उसको देखना चाहता हूं। आखिर उसका अमल ऐसा कौन सा है जिसकी वजह से वो जन्नत में मेरा पड़ोसी बनेगा। उसका ऐसा कौन सा दुनिया में अमल है मैं देखना चाहता हूं। रब की तरफ से जवाब आया, मूसा जाओ फला बस्ती में चले जाओ। ऐ मूसा जाओ फला वादी में चले जाओ, फला बस्ती में चले जाओ। उसका हाल बता दिया, इस तरीके से वो इंसान होगा, ये हुलिया होगा, ये काम करता होगा, फला जगह पर मिलेगा। देखना चाहते हो देख लो, मिलना चाहते हो मिल लो। हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु व तस्लीम निकल पड़े उससे मिलने की गरज से, उसे देखने की गरज से, अपने जन्नती पड़ोसी को देखने के लिए। उसका आमाल, उसके आमाल ऐसे कौन से हैं जिसकी वजह से वो मेरा जन्नती पड़ोसी बनेगा। मूसा अलैहिस्सलाम निकल पड़े, पहुंचे, सलाम किया उसी के पास। और वो इंसान कस्साब था, कसाई था, गोश्त का काम करता था। दिन भर अपनी दुकान पे बैठा रहा, कोई इबादत नहीं। ज़ोहर का टाइम हो गया, कोई नमाज नहीं। असर का टाइम हो गया, कोई इबादत नहीं, कोई रियाजत नहीं। शाम का वक्त हो गया। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, मैं मुसाफिर हूं। क्या कहा? मैं मुसाफिर हूं, क्या मुझे अपना मेहमान बनाना पसंद करोगे? कहा क्यों नहीं, कहा क्यों नहीं। मूसा अलैहिस्सलातु व तस्लीम को वो नौजवान साथ लेकर अपने घर पहुंचता है। और हमारे आपके मकानों में एक मेहमान के लिए अलग से बैठक जिसको बोलते हैं होती है ना, होती है ना, बैठक होती है, उसे में बिठा दिया और कहा कुछ देर आप तशरीफ रखें, मैं अभी आता हूं। अंदर वो नौजवान जाता है, खाना बनाता है, खाना तैयार करता है। खाना जब तैयार हो गया वापस आता है, हुजूर खाना अभी तनावुल फरमाएंगे या कुछ देर के बाद? अभी तनावुल फरमाएंगे या कुछ देर के बाद? उस नौजवान ने जब ये कहा तो मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछा, ऐ नौजवान ये तो बता घर के अंदर कौन कौन हैं, कितने लोग हैं, कितने अफराद हैं? कहा हम सिर्फ 2 लोग हैं, मैं हूँ, मेरी ज़ईफ़ा वालिदा है। अगर वालिदा ज़ईफ़ा है तो वालिदा से इजाज़त ले लो, मैं भी अंदर आ जाऊं। अच्छा, ये कहा क्यों था मूसा अलैहिस्सलाम ने? इसलिए कहा था, हो सकता है इसी पीरियड में ये इबादत करता हो, इसी पीरियड में, इसी दरमियान ये रियाजत करता हो, रब की बंदगी करता हो। मूसा अलैहिस्सलाम ये सोच रहे हैं
کہ ہو سکتا ہے اسی درمیان یہ عبادت کرتا ہو۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا جاؤ اپنی امی جان سے اپنی والدہ سے اجازت لے لو تاکہ میں اندر آ سکوں۔ حضرات محترم موسیٰ علیہ السلام نے جب یہ کہا وہ نوجوان اندر گیا، ماں سے اجازت طلب کی، واپس آیا، آنے کے بعد اور کہا چلیے حضور اندر تشریف لے چلیں۔ موسیٰ علیہ السلام کو بٹھا دیا ایک جگہ پر، حضرت تشریف رکھیں۔ موسیٰ علیہ السلام بیٹھ گئے، والدہ کو اٹھایا گود میں رکھا۔ سبحان اللہ، کیا والدہ کو اٹھایا گود میں رکھا۔ ماں کی خدمت کرنے کا سلیقہ سیکھو، ماں کی خدمت کرنے کا طریقہ سیکھو، ماں کی اطاعت کرنے کا طریقہ سیکھو، ماں کی اطاعت کا جذبہ حاصل کرو، ماں کی خدمت کرنے کا جذبہ اپنے اندر پیدا کرو، اور سیکھو اس واقعے سے کہ وہ نوجوان اپنی والدہ کو اٹھاتا ہے گود میں بٹھاتا ہے، کیونکہ والدہ بہت ضعیف تھی، کمزور تھی، لاغر تھی، خود کھانا کھا نہیں سکتی تھی، اٹھ بیٹھ نہیں سکتی تھی۔ حضرات محترم والدہ کو اٹھاتا ہے، نوجوان گود میں بٹھایا تھا، سالن کو نکالتا ہے، پیالے میں سالن کو نکالنے کے بعد اب روٹی کا ٹکڑا، روٹی کا لقمہ بناتا ہے، سالن میں بھگوتا ہے، اپنے منہ میں ڈالتا ہے، مچل کے اپنے منہ میں ڈالتا ہے، چباتا ہے، چبانے کے بعد منہ سے نکالا، والدہ کے منہ میں ڈال دیا۔ سبحان اللہ، قربان جاؤں اس کی خدمت پر، قربان جاؤں اس نوجوان کی خدمت پر جو اپنی والدہ کی اس طریقے سے خدمت کر رہا ہے۔ یہی جذبہ ہماری اندر بھی ہونا چاہیے، یہی جذبہ ہماری اندر بھی ہونا چاہیے۔ لیکن ہوتا کیا ہے، چھوٹا کہتا ہے تیری ماں ہے، بڑا کہتا ہے تیری ماں ہے، لیکن بچپنے میں کیا ہوتا تھا، بچپنے میں جب بچہ چھوٹا ہوتا ہے نا تو چھوٹا ہوتا ہے تو کہتا ہے میری ماں ہے، چھوٹا کہہ رہا ہے میری ماں ہے، بڑا کہہ رہا ہے نہیں میری ماں ہے۔ اب جھگڑا اس بات پر ہے کہ میری ہے میری ہے، لیکن جب یہ دونوں جوان ہو گئے، والدہ ضعیف ہو گئی، والدین ضعیف ہو گئے، تو اب کہتے ہیں تیری ہے تیری ہے، پہلے میری پہ جھگڑا تھا اب تیری پر جھگڑا ہے۔ اللہ اکبر۔ لیکن نوجوان اٹھاتا ہے، حضرات کھانا اپنے منہ میں، لقمہ اپنے منہ میں ڈالتا ہے، چباتا ہے، والدہ کے منہ میں ڈال دیتا ہے، اسی طریقے سے عمل کرتا رہا۔ لقمہ توڑا، سالن میں بھگویا، منہ میں ڈالا، چبایا، ماں والدہ کے منہ میں ڈال دیا۔ لقمہ توڑا، سالن میں بھگویا، منہ میں ڈالا، چبایا، وہ نکالا، والدہ کے منہ میں ڈال دیا۔ والدہ کا جب پیٹ بھر گیا کہا بیٹا اب رہنے دو۔ امی جان پیٹ بھر گیا؟ ہاں بیٹا پیٹ بھر گیا، ایسا کرو اب مہمان کو کھانا کھلا دو، مہمان بھوکا ہے، مہمان کو کھانا کھلا دو، دسترخوان لگا لو اور مہمان کو کھانا کھلا دو۔ والدہ نے کہا کہ میرا پیٹ بھر چکا ہے، والدہ کو اٹھایا بستر پر لٹا دیتا ہے۔ حضرات محترم موسیٰ علیہ السلام یہ سارا واقعہ دیکھ رہے تھے، موسیٰ علیہ السلام یہ سارا منظر اپنی آنکھوں سے ملاحظہ کر رہے تھے، موسیٰ علیہ السلام یہ منظر اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے تھے۔ حضرات محترم ان نوجوان نے کہا حضور آئیے، تشریف لائیے، دسترخوان پر آئیے، کھانا تناول فرماتے ہیں۔ والدہ نے کہا بیٹا مہمان نے کھانا کھا لیا؟ ہاں والدہ کھانا کھا لیا۔ تم نے کھانا کھا لیا؟ ہاں والدہ کھانا کھا لیا۔ پیٹ بھر گیا؟ ہاں بیٹا ہاں والدہ پیٹ بھر گیا۔ کہا بیٹا ایسا کرو یہ چراغ کو بجھا دو، بیٹا چراغ کو بجھا دو۔ چراغ بجھ گیا، والدہ کے ہاتھ رب کی بارگاہ میں اٹھ گیا، مولا یہ میرا بیٹا جو ہے نا میری یہ خدمت کرتا ہے نا، پروردگار اس خدمت کے صدقے میں تو جنت میں اپنا نبی کا پڑوس عطا فرمانا، اپنے جنت کا پڑوس عطا فرمانا۔ اللہ اکبر۔ یہ ہوتی ہے والدہ کی دعا کا اثر، یہ ہوتا ہے والدہ کی دعا کا اثر۔ اگر جنت حاصل کرنا چاہتے ہو تو والدین کو خوش رکھنا پڑے گا، اگر جنت میں جانا چاہتے ہو تو والدہ کی خدمت کرنا پڑے گی، اگر جنت میں جانا چاہتے ہو تو والدین کو خوش رکھنا پڑے گا، کیونکہ اللہ کے پیارے حبیب نے ارشاد فرمایا ہے کہ ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے اور والد جنت کا دروازہ ہے۔ اب یاد رکھیے گا اگر ماں ناراض ہے تو جنت پا نہیں سکتے، باپ ناراض
नाराज है तो जन्नत पा नहीं सकते, क्योंकि माँ के कदमों में जन्नत है, बाप दरवाजा है। बाप नाराज है, दरवाजा खुलेगा नहीं, जन्नत में जा नहीं सकते, एंट्री हो नहीं सकती। इसलिए वालिदैन की खिदमत करो, वालिदैन की खिदमत करो और अपने माँ बाप को खुश रखो। ये मत कहो कि तेरी है, बल्कि जो बचपने में कहते थे मेरी है, ये आज भी कहो कि माँ मेरी है, बाप मेरा है। ये मत कहो कि तेरा है। क्यों? इसलिए कि राज़िक रब है, तू नहीं है। तू ये सोचता है माँ अगर मेरे साथ रहेगी तो मैं खिलाऊंगा कैसे, कमाऊंगा कैसे? अरे वो खुद अपना नसीब का खाएगी और उसके सदके में तुझे भी रब्बे कायनात नवाजेगा। इसलिए वालिदैन को खुश रखो, वालिदैन की खिदमत करो, जितना हो सके उतनी खिदमत करो। वरना याद रखना अगर वालिदैन खुश नहीं है